ابھی آپ جیسا کہہ رہے ہیں ڈرنے لگتا ہے، ڈر ہر انسان کو لگتا ہے، کیا کرے بندہ جب مجبور ہوتا ہے تو کچھ بھی کرتا ہے۔ اس کا بندہ جو زخمی تھا اس کو زندہ ہی پانی میں پھینک دیا۔ صومالی قزاقوں کی وارداتوں میں ایک بار پھر اضافہ ہو رہا ہے۔ اگر اس کی بات اگر آپ نہیں مانو گے تو آپ کو ماریں گے بھی، شوٹ بھی کریں گے۔ 2024 کی پہلی سہ ماہی میں کم از کم 33 واقعات رپورٹ ہوئے۔ چھوڑنے تو میں ابھی بھی بول رہا ہوں کہ میں ابھی بھی نہیں جا، لیکن غریبی کا نام بھی شکریہ ہے، کیا کریں۔ سلیم خان پچھلی دو دہائیوں سے ماہی گیری کے شعبے سے وابستہ ہیں۔ قزاقوں کی بڑھتی ہوئی کاروائیوں نے ان کے پرانے زخم تازہ کر دیے ہیں۔ ہم لوگوں کو جب پکڑا تھا 2018 میں تو ریگستان میں ہم لوگوں کو بٹایا تھا، نہ کوئی روٹی کھانا دے رہا تھا، نہ کوئی پانی دے رہا تھا، روتے تھے بس، ہر کوئی روتا تھا لیکن کسی کو ظاہر نہیں ہوتا، نظر نہیں آ رہا تھا، جیسا میں رو رہا تھا ایسا وہ اور بھی رو رہے تھے۔ صحرا میں 20 دن گزارنے کے بعد انہیں رہا کر دیا گیا۔ برسوں بعد قزاقوں کی کاروائیاں پھر سے بڑھ گئی ہیں۔ ایک ہم لوگوں کا جو ادھر ایران کا جو بورڈ تھا اس کو پکڑا تھا یہ لوگوں نے، تو پھر اس نے فیئرنگ کیا، اس کو جو ایک خلاصی تھا وہ جہاں مطلب اس کا ایک بندہ تھا اس کو گولی لگایا، زندہ تھا اس کو پانی میں پھینک دیا۔ بحری کپتانوں کا کہنا ہے کہ قزاق ماہی گیروں کو انسانی ڈھال کے طور پر استعمال کر رہے ہیں۔ اگر ان کے ہاتھ میں آ گئے تو جب وہ بڑا شپ پکڑنے جاتے ہیں وہ ایک دو بندہ ہم لوگوں کو اپنے ساتھ لے کے جاتے ہیں، اگر کوئی نیوی آتا ہے تو ہمارا بندے کو آگے کرتے کچھ پیچھے ہو جاتے، اگر فائر نیوی مارے ان کا بندے کو لگے، ہمارے ہم لوگوں کو نہیں لگے۔ حالیہ مہینوں میں ان پانیوں میں صورتحال کافی کشیدہ رہی ہے۔ یمن کے ہوتی باغیوں کی جانب سے بحیرۃ احمر میں حملے شروع ہونے کے بعد سے مغربی بحری افواج ان کے ساتھ مصروف ہیں۔ ماہی گیر سمجھتے ہیں کہ اس وجہ سے قزاقوں کو واپس آنے کا موقع ملا ہے۔ ابھی اگر اس ڈر کی وجہ سے نہیں جاوے تو ادھر ہی مریں گے بھوک سے۔ اے بابا، آنکھوں سے آنسو بھی آ جاتا ہے، پھر بیویوں کو دیکھتا ہوں، پھر بچوں کو دیکھ دیتا ہوں، پھر اس کو موبائل کو سینے کا سہارا رکھ کے آنکھ لگ جاتا ہے، سو جاتا ہوں۔